क्या है देखो कि एक होता है नबी के दर्जे में खड़ा करके उसको सब कुछ मान लेना, चाहे हक हो या बातिल, ये क्या है, ये नबूवत के अपोजिशन में खड़ा करना है। एक है मसाइल को समझने के लिए फिक्र की किताबों को पढ़ना। हदीस की किताब आप बुखारी उठाएंगे, है कि नहीं, बुखारी आप उठाएंगे मिसाल के तौर पर, तो एक मसले को जानने के लिए उस मसले के बारे में कोई हदीस बुखारी में रहेगी, कोई दलील मुस्लिम में रहेगी, कोई दलील अबू दाऊद में रहेगी, कोई हदीस, कोई दलील तिरमिजी में रहेगी। तो एक मसले को समझने के लिए अगर हमको हदीस की रोशनी में पढ़ना रहेगा, यानी हदीस को सामने रख करके पढ़ें, तो एक मसले को पढ़ने के लिए बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, नसाई, तिरमिजी सब इकट्ठा ला के रखना पड़ेगा। इसलिए क्या है, फिक्र के उलमा ने उन मसाइल को बहुत ही तरतीब से बयान कर दिया है। जैसे पाकी के मसाइल, तहारत के मसाइल। अब तहारत का मसला समझाने के लिए बुखारी की हदीस की जरूरत पड़ी, उसको नोट कर दिया, मुस्लिम की हदीस की जरूरत पड़ी, उसको नोट किया हुआ है, तिरमिजी की जरूरत पड़ी, तिरमिजी की हदीस नोट है, अबू दाऊद की हदीस की जरूरत पड़ी, अबू दाऊद की हदीस नोट कर दी गई है। तो तहारत के मैटर को समझाने के लिए जितनी हदीस रिक्वायर थी, जरूरत थी, उन सारी हदीसों को फिक्र के लिखने वालों ने इकट्ठा कर दिया है। तो जो बात कही जाती है कि इब्ने हजर शाफई थे, इब्ने कसीर शाफई थे और वगैरह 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 सब शाफई थे, या फलाना मालिकी थे, फलाना ये थे, इसका मतलब ये नहीं है कि वो इन अइम्मे किराम को जिसका नाम लिया जाता है वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल मुकाबिल अपोजिशन के तौर पर खड़ा करते थे, ये मतलब नहीं है। मतलब ये है कि उन्होंने फिक्र को पढ़ने के लिए इमाम शाफई की फिक्र को सामने रखा, उनकी तरतीब पर फिक्र को पढ़ा। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की फिक्र को सामने रख करके उनकी तरतीब पर फिक्र को पढ़ा, इमाम मालिक की फिक्र को, इमाम अहमद बिन हंबल की फिक्र को सामने रख करके पढ़ा, ताकि तरतीब के साथ, एक सेटिंग से, एक तरतीब के साथ मसाइल को समझ सकें, मसाइल को पढ़ सकें। इस माना करके, इस माने में, इस मीनिंग में उन इमामों के साथ नाम जोड़ दिया गया है, या उनकी बायोग्राफी में लिखा जाता है कि ये शाफई थे, या ये हनफी थे, या मालिकी थे, या ये अहमद बिन हंबल के मानने वाले थे। ये मतलब है उसका। ऐसा नहीं था कि बात चाहे हक हो या बातिल, बात सच्ची हो या झूठी, हदीस सही हो या गलत, जिससे भी उन्होंने दलील पकड़ लिया है आंख बंद करके फॉलो करना है, चाहे वो सच हो या झूठी हो, चाहे वो मुताबिक हो या गैर मुताबिक हो। इमाम अबू हनीफा ने बात कही है, हम हनफी हैं, नहीं छोड़ सकते, चाहे हदीस के खिलाफ क्यों ना हो। इमाम करखी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम करखी जो मसलके हनफी के एक बहुत बड़े आलिम हैं, इमाम खरफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इमाम करखी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कुल्लु आयतिन औ हदीसिन तुखालिफु मज़हबना फहुवा इम्मा मुअव्वलुन औ मनसूखुन। जो भी आयत, गौर से सुनिए इस बात को, जो भी आयत या हदीस हमारे मसलक के खिलाफ है, जो भी आयत कुरान की या जो भी हदीस हमारे मजहब के खिलाफ है, वो या तो मनसूख मानी जाएगी या उसको तोड़ के उस पर फिट किया जाएगा। गौर करें आप, अल्लाह के नबी की हदीस को या अल्लाह के कलाम की आयत को किस पर फिट किया जाएगा? तोड़ के उस मजहब पर फिट किया जाएगा, हनफी मजहब पर। यानी हनफी मजहब में जो कुछ है वो दुरुस्त है, आयत में जो है वो गलत है, हदीस में है वो जो गलत है। तो इसको क्या कहेंगे? ये तो हद दर्जा तासुब की बात है। हमें इमाम अबू हनीफा का कलमा पढ़ने के लिए नहीं कहा गया, हमें इमाम शाफी का कलमा पढ़ने के लिए नहीं कहा गया, हमें इमाम मालिक और इमाम अहमद बिन हंबल का कलमा पढ़ने के लिए नहीं कहा गया है। हमें कलमा क्या पढ़ा हुआ है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो वही हमारे नबी भी वही है जो अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नबी थे, जो मालिक के नबी थे, जो शाफी के नबी थे, जो अहमद बिन हंबल के नबी थे। तो हमको मसाइल पढ़ना है, फिक्र पढ़ना है, मसाइल जानना है। लेकिन कोई मसला अगर किताब और सुन्नत के खिलाफ है तो हरगिज उसको फॉलो नहीं करना है, उसको नहीं मानना है। अल्लाह जब क़यामत के दिन पूछेगा कि ऐ बंदो, हमने तुमको अबू हनीफा का कलमा पढ़वाया था कि अपने नबी का कलमा पढ़वाया था, तो क्या कहोगे? क्या जवाब दोगे अल्लाह के सामने? तो अगर ये नौबत पहुंच चुकी हो, अगर ये हालत हो गई हो कि कोई अपने मसलक को इतना पक्के अंदाज में पकड़े कि आयत आ जाए, हदीस आ जाए, सब कुछ साइड में, हम हनफी हैं हनफी रहेंगे, मालिकी है मालिकी रहेंगे, शाफी है शाफी रहेंगे, हंबली है हंबली रहेंगे, तो ये बात सरासर हराम है। ऐसी इत्तिबा करना किसी इमाम की जो अल्लाह के नबी की सुन्नत के खिलाफ है, आयत के खिलाफ है, ये सरासर हराम है। लेकिन किसी फिक्र को पढ़ने के लिए
کوئی حنفی فقہ کو سامنے رکھے، کوئی شافعی فقہ کو سامنے رکھے، مالکی فقہ کو رکھے، احمد بن حنبل کی فقہ کو سامنے رکھے، مسائل کو جاننے کے لیے ترتیب کے طور پر ایک سیٹنگ سے پڑھنے کے لیے اگر کوئی آدمی سامنے فالو کرتا ہے، رکھتا ہے، اور وہ اندھا تعصب نہیں کرتا ہے، تو ایسا پڑھنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، کیونکہ وہ مسائل اللہ کے کلام سے نکالے گئے ہیں، اللہ کے نبی کی سنت سے نکالے گئے ہیں۔ واضح ہوا؟ اللہ جزائے۔ ایک سوال بھائی کی طرف سے اور دینے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ جی جی فرمائیں۔ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة جزاك الله خير. حياك. سأسأل بالعربي. تفضل. يزيد فضلك. تفضلت انك اتباع المذهب في حرمة، بس انا واخواني المسلمين اتوقع ما عندنا القدرة انه نبحث اذا الحديث هذا صحيح ضعيف. صحيح في كتب احاديث كثير، بس انا او العوام اللي زيي ايوه ما عندنا القدرة انه نفتش وندور ونبحث، فبتوقع التقيد بمذهب أيوة. أفضل وأمن للعوام. يمكن اللي درسوا المشايخ عندهم الحجة إنهم يدوروا ويبحثوا، بس أنا ما عندي القدرة إن أبحث، فأمن لي وأسلم لي أتقيد بمذهب. وبتوقع المسلمين موضوع المذاهب للمسلمين صاروا 1300 سنة. من 200 سنة اجت الدعوة انه الواحد ما يتبع المذاهب، بس هي بتنشئ بلبلة في المسلمين. خلاص جزاك الله خير. وإياك. أقول خليك على الميكروفون، ربما يحتاج استفسار. أقول من متى ابتدأ التقليد في الدنيا؟ لماذا؟ من متى ابتدأ التقيد بالمذهب في العالم؟ القرن الثالث الهجري. طيب وقبلهم كيف كانوا؟ قبلهم كان هناك صحابة وتابعين. ما كانوا بشر، كانوا إنس طبعا. كذلك عندنا فكر وعندنا ذهن، نحن كذلك نحتاج نبحث هذه المسألة. لابد نستفسر ونتصفح الكتب، التفاسير والأحاديث النبوية والفقه، وكذلك علم الرجال وكذا وكذا. كانوا بحاجة كما نحن بحاجة. صحيح. طيب كيف كانوا يتبعون النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل قول النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين هذا خطأ؟ ما قلت الكلام هذا أنا. أقول أنا أقصد كيف كانوا قبل القرن الرابع الهجري، كيف كانوا يتبعون النبي صلى الله عليه وسلم، كيف كانوا يأتون بالمسائل، كيف كانوا يعملون بالمسائل العلمية، كيف كانوا يصلون، كيف كانوا يصومون، كيف كانوا يعرفون المسائل. نفهم السؤال، بس النقطة إنه الأئمة المذاهب الأربعة من مين أخذوا من طلاب الصحابة. يعني هذه سلسلة. أحسنت، هذا الجواب. مدرسة أبو حنيفة، مدرسة عبد الله بن مسعود، مدرسة علي بن أبي طالب، مدرسة مالك، مدرسة عبد الله بن عمر، ومدرسة السيدة عائشة. أيوة خلاص الحمد لله. ما دام هم أخذوا من هذه المدارس، أليس لنا أن نستفيد من هذه الكتب؟ طبعا. بس الخطأ فين؟ الخطأ مثلا خلاص لا إشكال، واحد يعني من على مذهب الشافعي، واحد على مذهب الحنفي، وكذلك هل مجرا. هناك مسألة مثلا في الفقه الشافعي وفي الفقه الحنفي وأي فقه، يعني المسألة خطأ على أن أساس هذه المسألة على حديث ضعيف أو موضوع. طيب لا إشكال، أنت خلاص اتبع المذهب. جاءك واحد من أهل العلم وقال يا أخي هذه المسألة الفلانية أساسها أو مبناها على هذا الحديث الضعيف أو الموضوع، وهو حديث ضعيف أو موضوع لا يجوز العمل به، وجاء عندك بأدلة من العلم، من أقوال المحدثين، أقوال الشافعي، أقوال أحمد بن حنبل، أقوال الأعلام هؤلاء. طيب إيش سوي؟ إيش يجب على المسلم؟ هناك فرق بين التقيد والتعصب، وهذا الذي أقصد يا شيخ. هناك فرق بين التقيد والتعصب. هذا الذي قلت لك في البداية. أنا قلت الحرام فين؟ فهمت؟ أقول هذا الذي أنت تقول هو الذي قلت له. الحرام إيش؟ واحد يقيم واحد أمام النبي صلى الله عليه وسلم يقول كل آية أو حديث تخالف مذهبنا فهو إما مؤول ومنسوخ. ليس هذا حرام؟ هذا هو المقصود. أما يعني يعمل ويستفيد ويدرس ويتفقه على أي مذهب من المذاهب الأربعة أو غيرهم فلا إشكال.
وهؤلاء الأئمة الأعلام ابن كثير الذهبي والإمام مسلم والإمام البخاري الذين نسبوا إلى مذهب من المذاهب، هذا هو المقصود منهم. يعني هم درسوا الفقه على هذا المذهب، أو درسوا الفقه على أصول هذا الإمام، هذا هو المقصود، وليس هناك أي بأس. لكن بالنسبة للمحرمية الحرمة تأتي فين؟ إذا تعصب لواحد ويقول أي شيء كان، سواء كان هناك تخالف آية أو حديث، لكن أنا حنفي ما أريد أن أنزل عنه، هذا خطأ، هذا هو الحرام. نعم. فهمت؟ جزاک اللہ خیر. خلاصے کلام یہ ہے، اردو بول دوں. خلاصے کلام یہ ہے، ان کا پوچھنا یہ تھا، بھائی ہمارے یہ کہہ رہے تھے کہ ظاہر سی بات ہے کہ جو پبلک ہے، جنرل پبلک، عوام، ان کے بس کی بات نہیں ہے کہ کسی مسئلے کی خود ریسرچ کر سکیں. کیسے وہ جانے گا کہ یہ مسئلہ جائز ہے کہ ناجائز ہے، حلال ہے کہ حرام ہے، یہ حدیث صحیح ہے کہ ضعیف ہے؟ تو اس کے لیے بہت اس کے لیے آسان یہی ہے، اس کے لیے یہی بیسٹ ہے کہ وہ کسی امام کو پکڑ کر کے بیٹھ جائے اور جو کچھ مذہب کے اندر ہے اس پر فالو کرے. اس کو کوئی پریشانی نہیں رہے گی، کیونکہ اس کو اتنی طاقت نہیں ہے، اس کو اتنا علم نہیں ہے کہ وہ تفتیش کرے، بحث کرے اور ریسرچ کرے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ فی نفسی ہی بلا شبہ کہ ایک عام آدمی کے لیے جائز ہے کہ کسی عالم کی بات کو مانے، کسی امام کی بات کو